आया करता, लेकिन तू बच न सका। इसलिए मेरे अजीजों, हर घड़ी उसका वार है शैतान का, इब्लीस का हमारे ऊपर, लेकिन कसौटी एक ही अपनी जिंदगी पर रखो कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात के लिए ऐसी कसौटी रखो कि हमारे बुजुर्गों ने जो हमें तालीम दी है, नबी से हो जो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे। बेशक नबी से हो जो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे, पितर मादर बिरादर जानो माल उन पर फिदा कर दे। ये हमारी कसौटी हो, ये हमारी जिंदगी का मेयार हो। और बाज लोग ये समझते हैं कि हम तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, और थोड़ा भी अगर कोई दूसरी जमात का दिखता है जिसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बुग़्ज़ लगती है, तो हम तो उससे दूर रहते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं आर एस वर्ल्ड हमारे चैनल को। मुफ्ती सलमान नज़री साहब ने बहुत ही प्यारा बयान किया है, आप इस बयान को पूरा जरूर सुने। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा बयान किया हुजूर के बारे में। आप इस बयान को सुनेंगे इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। नबी से हो जो बेगाना का मतलब क्या है? जो शरीयत छोड़ करके भाग रहा है वो नबी से बेगाना ही तो है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अपना दामन छुड़ाने की बात करता है, वो नबी से बेगाना है। ऐसे को ना तुम अपना दोस्त बनाओ, ना अपनों के सोहबत में उसको रखो, इसलिए कि कयामत के दिन जब पकड़ होगी, बुरों की सोहबत की वजह से बहुत सारे ऐसे होंगे जो जहन्नम में जा रहे होंगे। सिर्फ क्यों? इनकी दोस्ती खराब थी, दोस्ती बुरे लोगों से थी। अजीजान गिरामी वक़ार, मैं बात कुल मिलाकर के यही अर्ज करना चाहता हूं, वो जो ना हो तो कुछ ना हो। हमारी जिंदगी का सारा दारो मदार मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से है, और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दिल में इतनी बसाओ कि सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने जैसे हमें सिखाया है, जैसे हमें तालीम दी है। आपको पता है, दो चीजें मैं आपको बता दूंगा, मेयार क्या होना चाहिए। दो चीजें हैं। एक सहाबी हजरत अनस बिन नुज़ैर रदी अल्लाह ताला, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के राजदार सहाबा में से एक है। राज की बातें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ शेयर किया करते हैं। ये वही सहाबी हैं जो जंगे ओहद में ऐसे शहीद हुए कि उनकी शहादत की उंगली के अलावा उनके जिस्म का कोई हिस्सा ही नहीं मिला, कोई हिस्सा नहीं मिला। सिर्फ शहादत की एक उंगली उनकी कटी हुई मिली, जिससे उनकी बहन ने देख करके पहचाना कि ये मेरा भाई अनस है। वो सहाबी की बात कर रहा हूं। जवानी का आलम है, और जवानी लोग तो समझते अंगारे का नाम है, अंदर ख्वाहिशात का एक तूफान होता है। अलग अलग सबकी जवानियां होती हैं, लेकिन वो सहाबी रसूल जिससे बेपनाह मोहब्बत करते थे, इश्क करते थे, उनसे शादी भी कर लिया, निकाह कर लिया। बीवी से बेहद मोहब्बत करते थे, जायज मोहब्बत है, शादी भी कर लिया, और बीवी से बहुत लगाव था, जिसको कहते हैं इश्क के दर्जे की मोहब्बत है। तो बीवी है और बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, और वो भी मोहब्बत करती। एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अनस बिन नुज़ैर के घर तशरीफ लाए। जब बैठे थे वो हजरत अनस के साथ, मक्का का एक कासिद आया एक खत लेकर के हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास। मक्का के हालात बताते हुए कासिद ने खत दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस बिन नुज़ैर से कहा, पढ़ो खत में क्या है, सुनाओ। अनस बिन नुज़ैर ने पढ़ करके सुनाया। उसमें मक्का वाले जंगों की जो तैयारियां कर रहे हैं उसके सारे मामलात लिखे हुए थे कि मक्का वाले मदीने के ऊपर अटैक करना चाहते, हमला करना चाहते, और ये सारे हालात उस खत में राज के तौर पर थे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंद करो अनस, ये तेरे और मेरे बीच में राज है, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, इसको संभाल के रखो। हजरत अनस ने कहा, जैसा हुक्म सरकार का। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर से निकल करके बाहर तशरीफ ले गए। अभी बाहर गए थे कि अनस बिन नुज़ैर की बीवी अंदर से आई, जिससे बेहद मोहब्बत करते थे आप, बहुत इश्क करते थे। आई, कहा, अनस, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे, कुछ राज की बातें हो रही थी, मुझे भी तो बताओ क्या बात हुई। अनस बिन नुज़ैर ने कहा
تیری محبت تیرا عشق اپنی جگہ پر، وہ میرے اور نبی پاک کے درمیان کی بات ہے، وہ نہیں بتایا جا سکتا۔ بے شک کتنا بھی عشق ہو، کتنی بھی محبت ہو، تو بیوی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور میرے بیچ جو معاملات ہیں اس کو میں نہیں بتا سکتا۔ بیوی نے کہا کیا مجھ پر اعتبار نہیں کرتے؟ کہا پورا اعتبار ہے، یقین بھی ہے، لیکن حضور پاک کے حکم سے بڑھ کر میرے لیے کائنات میں کوئی چیز ہی نہیں۔ بیوی نے ہنس کر کے کیا کہا، چلو نہیں بتاتے کوئی بات نہیں، میں نے سن لیا ہے دیوار کے پیچھے سے، سن لیا ہے میں نے کیا بات ہوئی ہے۔ کہا کیا بات ہوئی؟ کہا وہی تو مکہ والے جنگوں کی تیاریاں کر رہے ہیں، وہ ختمے یہ چیز آئی ہے۔ انس بن نزیر نے جیسے ہی اپنی بیوی سے یہ جملہ سنا، سیدھے جا کر گردن پکڑ لی، گردن پکڑ لی، اور گردن پکڑ کر کے سیدھے باہر لے کر کے آئے۔ کہا اس وقت تک تیری گردن سے ہاتھ نہیں ہٹاؤں گا جب تک نبی پاک کا حکم نہیں آتا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس لے کر کے آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، انس کیا ہوا، کس بات کے لیے لے کر کے آئے؟ کہا آقا میں مجرم نہ ٹھہرایا جاؤں، آپ نے فرمایا تھا راز کی بات ہے، میں حفاظت کر رہا تھا، میں نے کسی کو نہیں کہا، لیکن دیوار پیچھے سے میری بیوی نے سن لیا، اور جب مجھے خبر ہو گئی کہ اس نے سنا ہے، میں اس کی گردن پکڑ لیا ہوں، اگر سرکار کا حکم ہو تو میں یہاں ختم کر دوں یہ سارا معاملہ، تاکہ میں کل جرم میں نہ پکڑا جاؤں کہ نبی پاک کے راز کو افشا کرنے والا انس ہے، اپنی بیوی کی محبت کے چکر میں اپنے نبی پاک کی محبت کو داؤ پہ لگا دیا، یہ بات نہ ہے، اس لیے گردن پکڑ کر کے لایا ہوں۔ حضور نے فرمایا ہاتھ ہٹاؤ، جتنا تم مجھ سے محبت کرتے ہو وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہے، جیسے تم رازدار ہو ویسے وہ بھی رازدار ہے، وہ صحابیہ ہے۔ ہاتھ ہٹا دیا اور اپنی بیوی سے مسکرا کر کے کہا جب بات آ جائے رسول اللہ کی تو پھر گردن کسی کی نہیں ہوتی، پھر کسی کی اہمیت نہیں ہوتی۔ یہ معیار یاد رکھو ہمیشہ، دنیا کا عشق، دنیا کی محبت ایک جگہ پر، جہاں حضور کی بات آ جائے تو پھر کسی گردن کی اہمیت نہیں ہے، کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ یہی معیار صحابہ نے ہمیں دیا تھا، یہی معیار، اور آج جو چیزیں ہمیں روک لیتی ہیں میرے عزیزو، یہ ہمارا کمفرٹ جینے کا شوق، ہمارا آرام سے رہنے کا شوق ہمیں بہت ساری قربانیوں سے پیچھے لے جاتا ہے۔ کیوں نہیں بات کرتے آج کوئی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اگر کتے بھونکتے ہو، کوئی خاموش بیٹھتا ہے یا کوئی خاموشی سے سنتا ہے تو صرف اس کے پاس ایک مجبوری ہے، بولوں گا تو میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے گھر بار کا کیا ہوگا، میرے جائیداد کا کیا ہوگا۔ میں پوچھتا ہوں کیا وہ صحابہ کے بیوی بچے نہیں تھے، ان کی جائیدادیں نہیں تھی، ان کے گھر بار نہیں تھے؟ عزیزان گرامی وقار، ان کے تو ایسے تھے جن سے وہ کمال درجے عشق کرتے، محبت کرتے، لیکن جب حضور کی بات آتی تو کہتے کل جہاں ایک طرف میرے مصطفیٰ کی محبت الگ ہے، اس کا مقام الگ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہی درجہ عشق ہمیں صحابہ نے دیا۔ اگر وہ چیز معاشرے میں آ جائے میرے عزیزوں، پھر تمہیں کوئی بٹھا نہیں سکے گا، کوئی تمہیں جھکا نہیں سکے گا۔ آج مجھے اس بات کا احساس ہے کہ میں جو باتیں کرتا ہوں اس سے لوگوں کو تکلیف کیوں ہے۔ بہت سارے خطیب ہیں، بہت سارے مقرر ہیں، مجھے ایک صاحب نے کہا تھا کہ آپ صرف مقرر نہیں ہیں، آپ صرف خطیب نہیں ہیں، ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ لوگوں کے اندر انفلوئنس کتنا رکھتا ہے، لوگوں کے اندر اپنا اثر کتنا رکھتا ہے۔ اور ہم نے بتایا اثر کیا یہ زبان کی وجہ سے ہوتا ہے؟ زبان تو ہزاروں کے پاس ہے، نہیں، اثر یہ صرف اور صرف محبت مصطفیٰ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور جہاں بندہ یہ احساس کر لے جاتا ہے میری ذمہ داری ہے، میں نبی کا ہوں اور میری ذمہ داری ہے، میرے عزیزوں پھر کسی خطیب اور مقرر کی بھی اسے ضرورت نہیں پیش آتی۔ وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو قربانیاں دینے کے لیے کسی نے اکسایا تھا، کسی نے ابھارا تھا۔ کیسے وہ صحابیہ کی بات جب میں یاد کرتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جنگ کے میدان کے بعد آتی ہے حضور کی بارگاہ میں اور کہتی ہے سنا ہے میرا جوان بیٹا شہید ہو گیا، اگر آپ حکم دیں تو میں اپنے بیٹے کی لاش دیکھوں۔ یہاں خبر آ جائے کسی کے مرنے کی تو کیا حالت ہوگی، لیکن ایک ماں ہے حضور سے اجازت لے کر آتی ہے،
اگر حکم دیں تو میں اپنے جوان بیٹے کو دیکھوں. حضور نے فرمایا دیکھ سکتی ہو، جاؤ. میدان میں لاشیں ہیں، اس میں ایک جوان بیٹا خون میں لت پت اس بوڑھی خاتون کا نیچے ہے. لاش کو اٹھایا، کپڑے ہٹایا، جبہ ہٹا کر کے. ماشاء اللہ، بہت ہی پیارا بیان کیا مفتی سلمان نظری صاحب نے. آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پہ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ماشاء اللہ، بہت ہی پیارا بیان کیا مفتی سلمان نظری صاحب نے. آپ اس ویڈیو کو ہر مسلمان تک ضرور پھیلائیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان تک یہ ویڈیو ضرور جائے.